لاہور کی مقامی آرٹ گیلری میں منعقدہ جیز فوٹو ایگزیبیشن میں یو ایس کونسل جنرل لاہور نینا فائٹ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب میں یو ایس کونسلیٹ جنرل سمیت مختلف شعبہ ہائی زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی اور نمائش میں لگی تصویروں میں دلچسپی ظاہر کی. تقریب میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ جیز میوزک موسیقی کی ایک ایسی قسم ہے جسے سن کر ذہنی اطمینان حاصل ہوتا ہے. And this program started about 50 years ago, and among the first countries that these musicians such as Duke Ellington, Quincy Jones, Count Basie visited, Pakistan was one of the countries in their initial tour. This small exhibition is a big start for more activities like this. Aur hame chahiye because we are just so stuck in all the things. Har waqt jhagde ladai hamara chal raha hai. You need music, you need books. دوسری جانب امریکی کونسل جنرل کا کہنا تھا کہ یو ایس کونسلیٹ کی جانب سے اس قسم کی نمائشوں کا اہتمام جاری رکھا جائے گا تاکہ دونوں ممالک کی عوام کے مابین خوشگوار تعلقات قائم ہو سکیں. I think there are Pakistanis who listen to jazz, and I think one of the things that was most interesting to me to see in this collection of pictures was a jazz tour in Pakistan in the late 50s, and there's pictures from Karachi, there's a picture from Lahore, and so Pakistan has been exposed to jazz before. شرکا نے نمائش میں پیش کی جانے والی تصاویر کو امریکی ثقافت کا ایک اہم حصہ قرار دیا اور کہا کہ اس قسم کی نمائشوں کے انعقاد سے پاکستانی عوام کو دوسرے ملکوں کی ثقافت سے ہم آہنگی کا نادر موقع فراہم ہوتا ہے. کیمرامین حسن خان کے ساتھ عاصم بٹ، ڈان نیوز، لاہور.